अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज़ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी के बारे में बताने वाले हैं। यानी कि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी कैसे हुई, इनका निकाह किसने पढ़ाया और हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा को दहेज में क्या क्या दिया, ये सब कुछ हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। इसीलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी मुसलमानों तक हमारा ये वीडियो पहुंच सके। प्यारे दोस्तों, जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बालिग हो गई, यानी कि जब जवान हो गई, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में बहुत से निकाह के लिए रिश्ते आए, मगर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने किसी भी पैगाम को मंजूर नहीं फरमाया। एक मरतबा सहाबाई किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इसके बारे में मशवरा किया और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा कि आप भी हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में निकाह के लिए पैगाम भेजें। इसके लिए हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पैसों से मदद करने का भी फरमाया। दोस्तों, उसके बाद जब सारे सहाबाई किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये फरमाया, तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए, लेकिन शर्म की वजह से अर्ज़ ना कर सके और अपना सर झुकाए खामोश बैठे रहे। आखिर में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुद ही फरमाया, ए अली, क्या बात है, बताओ, कहो क्या कहना चाहते हो। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपना इरादा जाहिर फरमाया, जिसको सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली, मुझे ये पैगाम मंजूर है। उसके बाद दोस्तों हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी होना तय हो गई। दोस्तों, उस ज़माने में, यानी कि हमारे प्यारे नबी हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो सबसे बड़ी शादी थी वो थी हज़रत फ़ातिमा और हज़रत अली की ही शादी थी। इस शादी से सहाबाए किराम इतने खुश थे कि उनके खुशी का कोई ठिकाना नहीं था, और खुशी होती भी क्यों नहीं, आज तो उनके नबी की प्यारी बेटी की शादी होने वाली थी। अगर आपके और हमारे बीच किसी रिश्तेदार के घर पर कोई शादी होती है तो हमारा भी दिल किस तरह से खुश होता है, यानी यही वजह थी कि सारे सहाबाए किराम बहुत ज़्यादा खुश थे। दोस्तों, उसके बाद से सारे सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक जगह बैठे और बैठकर मशवरा करने लगे कि फ़ातिमा को शादी में क्या देना है। इस पर एक सहाबी कहते हैं कि नबी की प्यारी बेटी की शादी होने वाली है, इसीलिए तो मैं फ़ातिमा को एक चीज़ देने वाला हूँ। तो दूसरे सहाबी कहते हैं कि मैं ये फ़ला चीज़ देने वाला हूँ। तो तीसरे सहाबी कहते हैं कि मैं भी ये फ़ला चीज़ देने वाला हूँ। दोस्तों, वहीं पर हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी मौजूद थे। वो कहने लगे कि सब थोड़ा थोड़ा करके मत दो, सब अपना पैसा एक जगह पर इकट्ठा करो और जमा करने के बाद फिर सब लोग एक अच्छा सा जोड़ा खरीदो हज़रत फ़ातिमा के लिए, और फिर हम हज़रत फ़ातिमा को ये जोड़ा दे देंगे। तो इस पर हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे कि ऐसा जोड़ा खरीदो कि दुनिया कहे कि नबी की प्यारी बेटी की शादी में फ़ातिमा ने ऐसा जोड़ा पहना है कि ऐसा जोड़ा आज तक भी किसी ने नहीं पहना हो। सारे सहाबा को ये मशवरा पसंद आया और सारे सहाबाओं ने चादर फैला दी और कहा, जिसको जो कुछ भी देना हो वो इस चादर में डाल दो, नबी की प्यारी बेटी का जोड़ा बनेगा। दोस्तों, ऐसा करते करते पैसों का ढेर लग गया। सहाबाओं ने वो सारे पैसे इकट्ठे किए और अल्लाह के रसूल हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आपकी प्यारी बेटी की शादी होने वाली है और हम सब हज़रत फ़ातिमा के लिए शादी का एक जोड़ा खरीदना चाहते हैं। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये देखा तो फरमाने लगे कि हटा दो, इन पैसों को यहाँ से हटा दो, इस चादर को यहाँ से हटा दो, ये सारा का सारा पैसा अल्लाह की राह में खैरात कर दो, ये सारा का सारा पैसा सदका कर दो। तो इस पर सहाबाए किराम ने कहा, या रसूल अल्लाह, हम सब अपनी खुशी से दे रहे हैं, ये हमारी हलाल की कमाई है और हम इस हलाल की कमाई से फ़ातिमा को शादी का जोड़ा तोहफे में देने वाले हैं। दोस्तों, इस पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए सहाबाए किराम, नहीं, ऐसा मत करो, वरना मेरी बेटी जब ये शादी का जोड़ा पहनकर जाएगी तो क़यामत तक लोग ये कहेंगे कि शादी में दुल्हन जो जोड़ा पहनकर आई वो बहुत भारी और कीमती होना चाहिए, क्योंकि हज़रत फ़ातिमा ने भी अपनी शादी में भारी और कीमती जोड़ा पहना था। ऐ मेरे सहाबा, तुम्हारी नज़र शादी की खूबसूरती पर है और मेरी नज़र क़यामत तक आने वाली मेरी उम्मत पर है। दोस्तों, उसके बाद सारे सहाबाए किराम ने वो पैसा वापस इकट्ठा किया और वापस चले गए।
اور ان سارے پیسوں کو غریبوں میں خیرات کر دیا۔ اس کے بعد ایک دن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا گھر میں ہے، اور اتنے میں کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اٹھے اور دروازہ کھولا۔ آنے والا کوئی انسان نہیں تھا بلکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے، اور ان کے ہاتھ میں ایک جنتی جوڑا تھا، اور وہ جوڑا ایسا چمک رہا تھا کہ حضرت فاطمہ فرماتی ہے کہ جب جوڑا میرے ہاتھ میں آیا تو کپڑا میرے ہاتھ میں تھا اور اس کی چمک آسمان میں تھی۔ دوستو، جب پہلے صحابہ کرام نے جب جوڑا بھیجا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسے واپس بھیجا، مگر یہ تو اللہ کی طرف سے بھیجا گیا جوڑا تھا، اسے واپس کیسے کرتے؟ میرے دوستو، سال سن 2 ہجری میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سب سے پیاری اور لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شادی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوئی۔ یہ شادی انتہائی وقار اور بڑی سادگی کے ساتھ ہوئی۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عثمان، حضرت عبد الرحمن بن عوف اور دوسرے چند صحابہ کو مسجد نبوی میں اکٹھا کرے۔ دوستو، اس کے بعد جب سارے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں جمع ہو گئے تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خطبہ پڑھا، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کا نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ 40 دینار کی مہر باندھ کر مسجد نبوی میں نکاح پڑھایا، اور اس کے بعد آپ نے چھوارے بانٹے۔ اب دوستو، آپ کو بتاتے ہیں کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی کی دہیج میں کیا دیا۔ دوستو، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسلام کی شہزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دہیج میں جو سامان دیا اس کی فہرست یہ ہے، یعنی کہ حضرت فاطمہ کو دیے جانے والے دہیج کی لسٹ یہ ہے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آپ کو تحفے کے طور پر ایک تخت، ایک تکیہ جس کے اندر کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی، ایک پیالہ، ایک مشک، 2 چکیاں، 2 مٹی کے گھڑے دیے تھے۔ اس کے بعد حضرت حارث بن نعمان انصار نے اپنا ایک مکان حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اسی لیے ان کو نظر کر دیا کہ جس میں حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سکونت فرما سکے۔ دوستو، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو جو کچھ دہیج میں دیا وہ سب کچھ ضرورت کے سامان تھے، مگر آج افسوس لوگ عیش و آرام اور روپیوں کی نمائش کی چیزیں دہیج میں دینے لگے ہیں۔ پھر اس کے بعد پیارے دوستو، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دونوں کو اپنے گھر سے ودا کرنے کے بعد آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، گھر پہنچ کر تم دونوں میرا انتظار کرنا۔ تھوڑی دیر کے بعد آپ بیٹی کے گھر پہنچے، وضو کے لیے پانی طلب فرمایا۔ وضو فرما لینے کے بعد بچا پانی آپ نے بیٹی اور داماد پر چھڑک کر یوں دعا فرمائی، اے اللہ ان دونوں میں برکت فرما، ان پر اپنی برکتیں نازل فرما اور ان کی نسل میں برکت دے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی بیٹی سے بڑی محبت کی۔ آپ فرمایا کرتے، فاطمہ میرے بدن کا ایک ٹکڑا ہے، جس نے اسے تکلیف پہنچائی اس نے مجھے تکلیف پہنچائی، جس نے اسے ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا۔ حضرت جمی بن عامر فرماتے ہیں، میں اپنی پھوپھی کے ساتھ ایک بار حضرت بی بی عائشہ کی خدمت میں گیا۔ میں نے ام المومنین سے پوچھا، اللہ کے رسول سب سے زیادہ محبت کس سے فرماتے تھے؟ انہوں نے جواب دیا، حضرت بی بی فاطمہ سے۔ محبت کا تقاضا یہ تھا کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب بھی باہر سے تشریف لاتے تو سب سے پہلے مسجد نبوی میں 2 رکعت نماز ادا فرماتے، پھر حضرت بی بی فاطمہ کے گھر تشریف لے جاتے، اس کے بعد امہات المومنین سے ملاقات کے لیے جاتے۔ یہی وجہ ہے کہ طور طریقے چال ڈھال میں وہی حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جیسی تھی۔ حضرت بی بی فاطمہ جب بھی آپ کے پاس آتی تو محبت کے مارے آپ کھڑے ہو جاتے اور انہیں اپنے پاس بٹھا لیتے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی گھریلو زندگی بڑی تنگی سے گزرتی تھی۔ آپ کے گھر کے سارے کام کاج آپ خود کیا کرتی، بچوں کی پرورش، شوہر کی خدمت اور اللہ کی عبادت آپ کے روزانہ کے معمول تھے۔ رات کو گھر کے سارے کام کاج سے فارغ ہو کر جب آپ عبادت کے لیے کھڑی ہوتی تو کبھی کبھی ایسا ہوتا کہ ایک ہی سجدے میں فجر کی اذان کا وقت ہو جایا کرتا۔ آپ کی محنت و تکلیف کو دیکھ کر ایک دن حضرت علی شیر خدا نے آپ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا، ان دنوں دربار رسول میں مال غنیمت کے ساتھ بہت سے قیدی بھی آئے ہیں، تم سرکار کے پاس جاؤ اور ایک خادم اپنے لیے بھی مانگ لاؤ تاکہ محنت مشقت کم ہو جائے۔ آپ شوہر کا حکم ٹال نہ سکی، چلی تو گئی لیکن شرم کے مارے کچھ کہہ نہ سکی، سلام کر کے واپس چلی آئی۔ پھر دونوں دربار رسول میں حاضر ہوئے اور اپنی اپنی تکلیف بیان کی۔ آپ نے ان دونوں کے حالات سن کر فرمایا،
بیٹی ابھی میں تمہیں کوئی خادم نہیں دے سکتا، ابھی مجھے صفہ والوں کے لیے کھانے پینے کا انتظام کرنا ہے، وہ سبھی بھوکے ہیں۔ میاں بیوی دونوں واپس اپنے گھر چلے گئے اور کچھ دیر کے بعد اللہ کے رسول خود ان کے پاس تشریف لے گئے اور فرمایا، تم دونوں مجھ سے جو چیز مانگنے آئے تھے میں اس سے بھی اچھی چیز تمہیں دینے آیا ہوں۔ سنو، ہر نماز کے بعد 10 بار سبحان اللہ، الحمدللہ اور اللہ اکبر پڑھو، اور سوتے وقت 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کرو۔ حضرت رسول خدا کے پردہ فرمانے کے بعد آپ رضی اللہ تعالی عنہا جدائی کا غم برداشت نہ کر سکی اور 6 مہینے بعد ہی 29 سال کی عمر میں 3 رمضان 11 ہجری کو مدینہ شریف میں انتقال فرما گئی۔ آپ کی وصیت کے مطابق آپ کو رات کے وقت میں جنت البقیع میں دفن کر دیا گیا۔